يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. محمد صلى الله تعالى عليه وسلم اللہ کے رسول ہیں، اور جو مبارک شخصیات جو روحوں قدسیہ ان کی معیت اور ان کی صحبت اور سنگت میں ہیں، وہ اللہ کے نافرمانوں پر بڑے سخت ہیں اور آپس میں ایک دوسرے کے درمیان نہایت رحم دل واقع ہوئے ہیں. اے مخاطب، تو نے دیکھے گا حالت رکوع اور حالت سجدے میں اللہ تبارک و تعالی کی فضل اور اللہ تبارک و تعالی کی رضامندی کو تلاش کرتے ہوئے. گزشتہ جمعۃ المبارکہ میں اس آیت مبارکہ کے متعلق کچھ معروضات رکھے گئے تھے کہ اللہ رب العزت کا یہ فرمان یوں تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جمیع صحابہ کرام کی مبارک و نورانی صفات کو بحیثیت مجموعی بیان فرما رہی ہے، لیکن مفسرین نے بطور خاص خلفائے راشدین کی خصوصیات کا تذکرہ اس آیت کریمہ میں فرمایا کہ جو خصوصیات جن کا تذکرہ آیت کریمہ میں ترتیب کے ساتھ بیان ہوا ہے، اسی ترتیب کے ساتھ خلفائے راشدین کی جو ترتیب ہے تقریباً وہ خلیفہ راشد اس خصوصیت میں اپنا ایک مقام، ممتاز مقام رکھتے ہیں. معیت مصطفیٰ اور صحبت مصطفیٰ اور سنگت مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم میں جو مقام حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حاصل ہے وہ کسی اور کو نہیں. ہر کسی پر یہ بات آیا اور واضح ہے کہ آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی کمسنی سے ہی، بچپن ہی سے ہی حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی معیت میں، سنگت میں اور صحبت میں رہے. وہ سلسلہ چلا نوجوانی کی عمر کے ساتھ ہے، سفر کے ساتھ ہے تو حضر کے ساتھ ہے، اسی طرح اعلان نبوت کا موقع آیا سنگت اور صحبت برقرار ہے، یہاں تک کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے جس کسی پر بھی ایمان اور اسلام کو پیش کیا قبول کرنے میں ہر کسی نے پس و پیش کیا ہے سوائے ابوبکر کے، کہ جو ہی میں نے دعوت اسلام کے سامنے پیش کی سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور کی دعوت پر لبیک کہا
قیام قیامت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلو پہ آرام فرما حضور کی معیت اور سلسلت میں برزخ میں ہے. یہاں تک کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کل بروز قیامت بھی حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سنگت اور صحبت کا صحابہ کرام کے ساتھ اعلان فرمایا ہے. ایک موقع پر حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کے درمیان سے گزرے, تشریف لائے, اس کیفیت کے ساتھ کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک جانب حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان کے کندھوں پر اپنا دست انور رکھے ہوئے ہیں. دوسری جانب حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان کے کندھوں پر بھی اپنا بائیں دست مبارک, اپنا بائیں مبارک ہاتھ رکھے ہوئے ہیں. اس نورانی کیفیت کے ساتھ حضور تشریف لائے صحابہ اکرام حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ان دونوں جانثار اپنے صحابہ کے ساتھ میں دیکھ کر صحابہ اکرام کو بڑا رشک ہوا. حضور نے فرمایا کہ میرے صحابیوں, کل قیامت کے دن بھی میں اسی طرح سے قیامت کے میدان میں اسی طرح سے میں تشریف لاؤں گا, اسی طرح سے آؤں گا. ایک طرف حضرت سیدنا ابو بکر صدیق ہوں گے تو دوسری طرف حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ. تو آیت کریمہ میں یہ جو پہلی خصوصیت معیت و صحبت و سنگت کی ہے آقا کریم کی, اس میں ممتاز مقام حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ. اسی طرح پہلے خلیفہ کو پہلی خصوصیت جو بیان کی گئی آیت کریمہ میں وہ خلیفہ اول کو حاصل ہے, تو دوسری خصوصیت آیت کریمہ میں جو صحابہ اکرام کی تمامی صحابہ اکرام میں پائی جاتی ہے, لیکن خصوصی مقام و ممتاز مقام دوسرے خلیفہ خلیفہ دوم حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حاصل ہے. وہ صفت آیت کریمہ میں جو بیان کی گئی, جو خصوصیت جو صحابہ اکرام میں تمامی صحابہ میں موجود ہے, لیکن جو ممتاز مقام اس صفت میں اس خصوصیت میں حضرت سیدنا عمر ابن خطاب فاروق اعظم کو حاصل ہے, وہ ہے اشداء علی الکفار. یہ اللہ کے نافرمانوں پر بڑے سخت ہیں, اشداء علی الکفار, کہ یہ جو نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہنے والے یہ اللہ کے نافرمانوں پر سخت ہیں. حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یوں تو ان کی جو کیفیات بیان کی گئی ہیں کتب تواریخ اور کتب سیر اور کتب احادیث میں جو روایات آتی ہیں, حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یوں تو بچپن کے جو واقعات ہیں اس کے سلسلے میں تاریخ کی کتابیں, تاریخ و روایات پہ کتاب خاموش ہے کہ آپ کے بچپن کے حوالے سے, کیونکہ ان کی شخصیت ایسی کوئی ابھر کر نہیں آئی تھی, ایسی کوئی امتیازی کوئی خصوصیات حاصل نہیں تھی, گرچہ کہ خاندان قبیلہ قریش سے ہی آپ کا تعلق ہے, تو بچپن کے کوئی واقعات آپ کے ملتے تو نہیں ہیں, لیکن نوجوانی اور جوانی کے واقعات ملتے ہیں. بڑی علمی شخصیت, اپنے والد سے علم انصاب یعنی نسب وغیرہ پہچاننے کا جو ہوتا ہے وہ ایک خصوصی علم ہوتا ہے, وہ اب کم لوگوں کے پاس وہی ہوا کرتا تھا, وہ اپنے والد خطاب سے آپ نے حاصل کیا. اور اس کے علاوہ بھی بہت ساری سپنے فنے, سپاہ گیری, بہادری, پہلوانی, گھوڑ سواری اور تیر زنی, اس طرح کے جو بہادری, شجاعت و بہادری سے تعلق رکھنے والے جو فنون, جو فن تھے, اس میں بڑی مہارت آپ نے حاصل کی. طبیعت میں بڑی سختی اور بڑی گرمی تھی, کوئی بھی معاملے میں کوئی اپنا مزاج بنا لیتے تو بڑی شدت اور بڑی سختی اختیار کرتے. پہلوانی تو تھی, باضابطہ فن کے طور پر آپ نے پہلوانی سیکھی تھی, جب اسلام کی مخالفت میں رہے تو بڑی سختی کے ساتھ اسلام کی مخالفت کی, کیونکہ قریش نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے معاذ اللہ ایسے پروگرام بار بار بنائے کہ کسی طرح سے اس شمع رسالت کو, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس نور کی شمع کو کسی طرح سے بجھا دیا جائے, کیا آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو معاذ اللہ ختم کر دیا جائے. ایسی ناپاک پلاننگ بارہا وہ لوگ کرتے رہے,
اس کے تحت میں مختلف پروگرام بنائے, مختلف لوگوں کو یہ ذمہ داریاں دے دے رہے. عمر بن خطاب کیونکہ ان کا مقام بہادری میں, پہلوانی میں اور شجاعت و بہادری کے معاملے میں, جو دس دس آدمی مل کر کوئی ایک پروگرام بنانے کے لیے سوچتے, پلان بناتے تھے, وہ تنہا تنہا عمر بن خطاب اکیلے کر گزر جاتے تھے. یہ ذمہ داری ان کے سپرد کی گئی, یہ ذمہ داری ان کے سپرد کی گئی کہ وہ محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا معاذ اللہ کام تمام کرتے. بڑی انہوں نے اپنے لیے بہت بڑا اس کو تمنا سمجھا کہ کسی طرح سے یہ کام میں کر گزروں گا. ان کو اپنے اندر کانفیڈنس, ان کے اندر ان کو اپنے اندر کانفیڈنس بھی تھا کہ یہ میں کر گزروں گا کسی طرح سے. یہ سلسلہ ان کے سپرد کیا گیا جو سرداران قریش اور کفار مکہ تھے ان تمام نے حضرت عمر بن خطاب کو یہ ذمہ داری. ادھر معاملہ یہ ظاہری دنیا میں جو ایگزسٹنس میں, وہ دنیا میں ظاہری طور پر جو کیفیات ہو رہی تھی وہ یہ تھی کہ پلاننگ یہ ہو رہی ہے کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا خاتمہ ہو, اور وہ بھی عمر بن خطاب کے ہاتھوں یہ ذمہ داری ان کو حوالے کی گئی, ان کے ہاتھوں یہ کام انجام دیا جانا ہے. ادھر یہ پلاننگ اور یہ حالات ہو رہے ہیں تو ادھر رسول ہاشمی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اللہ کے پاس, اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور دعا گو ہیں, اللہم اعز الاسلام بعمر بن خطاب او بعمر بن ہشام. اے اللہ تو عمر بن خطاب کے ذریعے سے یا عمر بن ہشام یعنی ابو جہل کے ذریعے سے ان میں سے جو تجھ کو پسند ہے ان دو میں سے کسی ایک کے ذریعے سے اسلام کو عزت و شوکت عطا فرما, اسلام کو غلبہ عطا فرما. ادھر دعائیں رسول عربی ہیں, ادھر ایمان چھوڑنے والا نہیں.
حضور نے فرمایا تھا وہ حضرت ارقم کا مکان تھا. دار ارقم اس کو تاریخ کی کتابوں میں لکھا ہے دار ارقم یعنی ارقم کا گھر ارقم کا مکان. وہ وادی مکہ سے ہٹ کر صفا کی پہاڑیوں کی جانب مکان تھا, آبادی سے ہٹ کر تھا. عمومی طور پر لوگ راتوں میں رات میں اس جانب راتوں میں جایا نہیں کرتے تھے, تو دار ارقم میں جمع ہو کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ اکرام اکتساب فیض فرماتے, علم حاصل کرتے, نور نبوت سے اپنے قلب اور نظر کو اور اپنے باطن کو منور کرتے جاتے. یہ سلسلہ جاری اور ساری تھا. جو بھی عبادتیں جو ذکر و اذکار تھے وہی چھپ چھپا کر کرتے, اور صبح کا سپیدا طلوع ہونے سے پہلے, سحر کا وقت ہونے سے پہلے سب اپنے اپنے گھروں کو چھپ کر وہاں سے نکل جاتے اور اپنے گھروں میں چھپ کر داخل ہو جاتے, اور پھر صبح کا اجالا ہونے کے بعد اپنے گھروں سے باہر نکلتے تو لوگوں کو پتا نہ چلتا کہ رات میں کیا ایکٹیویٹیز ان کی تھی. یہ کہیں محمد عربی مصطفیٰ جانے رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنے ملانے کا تو معاملہ ان کا نہیں ہے, یہ باتیں ان سے پوشیدہ تھی. اس طرح کا ماحول بنا ہوا تھا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دعا فرما رہے ہیں, اللہم اعز الاسلام بعمر بن الخطاب, اے اللہ اسلام کو عزت و شوکت عطا فرما, اسلام کو غلبہ عطا فرما عمر بن خطاب کے ذریعے سے. اللہ اکبر, عمر بن خطاب کے ذریعے سے اے اللہ تو اسلام کو غلبہ عطا فرما دے. اللہ اکبر, کیا ایک انفرادی اور منفرد دعا ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ کے متعلق. لیکن یہاں پر جو پلان بنا تھا کفار مکہ کا, اس پلان کے تحت عمر بن خطاب پوری تیاری کے ساتھ میں اپنی تلوار کو تیز کر بینیام کیے ہوئے نکلے ہوئے ہیں. نگاہیں تلاش کر رہی ہے عمر کی کسی کو. راستے میں ایک صحابی جو مسلمان ہو چکے تھے ان کا اسلام, لیکن ان کفار مکہ پر ظاہر نہ ہوا, وہ تیور دیکھ لیے, اندازہ لگا لیے, سمجھ گئے کہ آج عمر کس بد ارادے سے نکلے ہیں. پوچھا عمر کہاں جا رہے ہو, بتایا. واضح صاف طور پر بڑے جری اور بہادر تھے, بتایا کہ میں محمد عربی کا کام تمام کرنے جا رہا ہوں, محمد ابن عبداللہ کو ختم کرنے جا رہا ہوں. انہوں نے مسکرا کر دیکھا تو عمر کے غصے میں اضافہ ہوا, اور فوری طور پر انہوں نے بتایا کہ عمر ادھر کہاں جاتے ہو, پہلے تو تم اپنے گھر کی خبر لو, اپنی بہن اور اپنے بہن بھائی کی خبر لو, وہ اسلام قبول کر چکے ہیں, وہ مسلمان ہو چکے ہیں. عمر کی بہن فاطمہ بنت خطاب اور ان کے شوہر اسلام قبول کر لیے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان کی تعلیم و تربیت کے لیے, اسلام کے فیوز و برکات اور اسلامی نورانی تعلیمات سے آراستہ کرنے کے لیے ان کے لیے معلم کو مقرر فرمایا تھا. ایک صحابیوں کے گھر میں قرآن کی تعلیم, قرآن کی جو آیتیں نازل ہو چکی تھی پہلے, وہ آیتیں ان کی تعلیم دے رہے تھے, وہ آیتیں پڑھ کر یاد دلا رہے تھے, پڑھا رہے تھے. وہ تو عربی تھی, زیادہ رٹانے کی ضرورت نہیں پڑتی, صاحب زبان ہے, عربی زبان میں قرآن نازل ہوا, خود قریش سے قبیلہ قریش سے قریش کی زبان میں نازل ہوا. اس میں تو تعلیم کے لیے ہم تشریف لے گئے تھے صحابی, جیسے ہی عمر کا راستہ تبدیل ہو گئے, منزل تبدیل ہو گئی. اب تلاش کر رہی تھی نگاہیں جس کا جو کہ محمد ابن عبداللہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی. انہوں نے بتایا کہ پہلے تو اپنے گھر کی خبر لو, بعد میں وہاں جانا, اپنی بہن اور بہن بھائی کی خبر لو. فوری طور پر یہ تو متعین مقام تھا, بہن کا گھر تو معلوم تھا, کوئی ڈھونڈنے کی ضرورت نہ تھی, منزل بدلی ہمارے پاس, بدلا راستہ, اور فوری تیزی سے اپنے بہن کے گھر پر جو پہنچے, دروازہ بند تھا, دروازے کے اندر سے گھر کے اندر سے آواز باہر آئی, جیسے کوئی پختہ مکانات ہوتے نہیں, آواز باہر آ رہی تھی. وہ قرآن پاک کی آیتیں, سورۃ طہٰ کی آیات کی تلاوت ہو رہی تھی, پڑھنے والے جو صحابی تھے وہ پڑھا رہے تھے, بہن اور
वाले वंश इस्तवा आयत पढ़ रहे, उनके कानों में पुराने पाक की आयत आया टकराए, लेकिन गुस्सा तो था आप बोला और गुस्सा बना, दरवाजे पर दस्तक दी, खटका, खटके की आवाज से महसूस हो जाता है कि इसका खटका है, महसूस कर लिया बहन और भाई भाई बहन तो मार गए, ये तो मार आ गए हैं, पता था कि इस्लाम की इतने सख्तरीन दुश्मन है और बड़े जली और बहादुर है, खुद भी कुछ भी कर गुजरते से पीछे हटने वाले हैं। फौरी तौर पर वो सहाबी रसूल जो पढ़ा रहे थे वो घर के अंदर गए, अंदर के कमरे में वो छुप गए जाकर, इधर बहन आगे बढ़कर दरवाजा खोलती, बहन भाई दरवाजा खोलते, फौरी तौर पर घर में दाखिल हुआ और हमला आवर, बहन भाई पर हमला किया, बहन दरमियान में आ गई, बहन को मारा, बहन भाई को बचाते बचाते बहन सामने आई तो उमर ने बहन को हमले निशाना बनाया, अल्लाह अकबर, बहन के खून बहने लगा, बहन भाई और बहन जख्मी हो गए, बहन ने कहा कि उमर मार मार कर तुम हमारी जान ले लो, हम ईमान छोड़ने वाले थे, मोहम्मद अली का दामन हमारे हाथों से छूटने वाले नहीं है, इतने इस्तेकामत भरे जुमले फातिमा बिन्त खत्ताब उमर की बहन ने कहा, हजरत उमर इब्न खत्ताब, उमर इब्न खत्ताब का दिल इतना सख्त, पत्थर से ज्यादा सख्त पिघल गया, ईमानी कैफियत ने अमर के दिल की कैफियत को पिघला डाला, दिल में नरमी पैदा हुई, फिर अमर ने सवाल किया कि बताओ तुम क्या पढ़ रहे थे, मैं देखना चाहता हूं, लाओ मैं पढ़ता हूं, बहन ने कहा कि अमर तुम कुफ्र की नापाकी में हो, तुम नापाक हो, ये कलाम पाकीदा कलाम है, इसे नापाक लोग छुआ नहीं करते, सिर्फ पाकीज़ा लोग ही इसको छू सकते हैं, उमर इब्न खत्ताब से कहा कि जाओ जाकर तुम गुस्ल कर कर आओ, फौरी तौर पर उमर इब्न खत्ताब गुस्ल कर कर आए, वापस आए तो उनके हाथों में, क्योंकि कुरान कोई पेपर का कोई वर्क कागज के कोई औराक नहीं थे, चमड़ों पर लिखा जाता था, जानवरों के चमड़ों पर लिखा जाता था, ऊंट की बड़ी बड़ी हड्डियों पर लिखा जाता था, वो जो भी शक्ल थी वो लाकर वो आयात सूरह ताहा की उमर इब्न खत्ताब के हाथों में दे दी गई, जब गुस्ल कर कर आए हाथ में थमा लिया गया, उमर इब्न खत्ताब पढ़ने लगे, ताहा मा अनज़लना अलैकल कुरान लितश्का, ताहा ऐ महबूब, हमने आप पर कुरान को इसलिए नाजिल नहीं किया कि आप मशक्कत में पड़ जाए, आप मुशक्कत उठाए, अल्लाह अकबर, इल्ला तज़किरतन लिमन यख्शा, इसलिए नाज़िल किया गया है कुरान कि वो नसीहत का सामान बन जाए उसके लिए जो खौफ और खशियत इख्तियार करता है, ये उस पाक परवरदिगार की तरफ से नाज़िल किया गया, मिम्मन खलक़ल अर्ध वस्समावाति अल-उला, जिसने जमीन और बुलंदरीन आसमान अमर इब्न खत्ताब का दिल मोम के जैसा पड़ गया, आंखों से आंसू जारी हो और कहा कि सुभान अल्लाह, ये कलाम वाकईतन किसी बंदे का कलाम नहीं हो सकता, पूछा बताओ मुझे मोहम्मद अरबी कहां पर है, मैं इस्लाम कबूल करना चाहता हूं, अगर किसी इरादे से निकले, इरादा क्या हो गया, फौरी तौर पर वो सहाबी रसूल अंदर से बाहर बरामद हो जाते हैं, जो कुरान की तालीम के लिए अमर की बहन और बहने की तालीम के लिए आए गए थे, आगे बढ़कर अमर इब्न खत्ताब को पकड़कर मुबारकबाद दी कि अमर कल की ही शब थी, कल की गुज़िश्ता शब थी कि रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने तुम्हारे हक में दुआ फरमाई थी रब के हुजूर, अल्लाहुम्मा अईज़ अल इस्लाम बि उमर इब्न खत्ताब, ऐ अल्लाह तो उमर इब्न खत्ताब के जरिए से इस्लाम को गलबा और इज्जत, तुम्हारे हक में रसूल पाक ने जो दुआ की थी दुआ कबूल, अब उमर इब्न खत्ताब निकले हैं काबतुल्लाह,
مکے کی وادی میں اس بات کا چھوڑا ہو گیا تھا عمر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خاتمے کے ختم کرنے کے لیے نکل پڑا ہے. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے مکان میں جب صحابہ اکرام حضور کے ساتھ میں مکان کے اندر ہیں, مکان کا دروازہ بند ہے, عمر ابن خطاب کو بتا دیا گیا کہ رسول پاک فلاں مقام ہے, فلاں مقام ہے, فلاں مکان کے اندر. عمر ابن خطاب بیچارے چل پڑے. اب بند دروازے کی دراڑوں میں سے جو سان ہوتی ہے اس میں سے دیکھنے والے صحابہ دیکھ رہے ہیں کہ عمر ابن خطاب اسی جانب آ رہے ہیں. بے چینی محسوس کی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ وہاں پر حضرت سیدنا ابو بکر صدیق بھی ہیں, شیر خدا حضور کے چچا حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ہے, حضرت امیر حمزہ ابن عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ بھی ہے ساتھ میں. بے چینی وہ صحابہ عمر کی مزاج اور امامت کی شدت اور سختی کو جانتے تھے, اسلام اور پیغمبر اسلام کی دشمنی سے واقف تھے کہ عمر کتنا سخت ترین اسلام اور پیغمبر اسلام کا دشمن وہ یہ جانب آ رہا. بے چینی کی کیفیت محسوس کی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پوچھا کہ کیا بات ہے. حضرت امیر حمزہ نے پوچھا کیا بات ہے, لوگوں نے بتایا صحابہ نے کہ یا رسول اللہ عمر ابن خطاب اسی جانب آ رہے ہیں. حضرت امیر حمزہ نے فرمایا کہ کوئی بات نہیں آنے دو عمر کو اگر اس کا ہے. وہ بھی بڑے شیر خدا تھے عمر, حضرت امیر حمزہ بڑی چری اور بہادر تھے. کہا کہ عمر کا ارادہ اگر نیک ہے ٹھیک ہے تو ٹھیک ہے, ورنہ اس کی تلوار سے اس کی گردن مار دو. اللہ ایک سے ایک یہاں پر رسول پاک پر مر بیٹھنے کا جذبہ یہ حضور کے چچا حضرت امیر حمزہ. ارادہ نیک ہے تو ٹھیک ہے, اگر ارادہ خراب ہے عمر کا ارادہ اگر ارادہ بند سے آیا تو بھی اس کی تلوار ہوگی اسی کی گردن مار لو آنے دو. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم متوجہ ہوئے, پوچھا کیا بات ہے, کیا گفتگو ہو رہی. صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ عمر ابن خطاب آ رہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کھول دو دروازہ, کھول دو, آنے دو عمر کو میرے طرف. اللہ اکبر, دروازہ کھول دیا گیا. عمر ابن خطاب جیسے ہی داخل ہوئے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی آگے بڑھے. حضرت عمر ابن خطاب عمر فاروق اعظم ان کے دونوں کندھوں کو پکڑ کر حضور نے دریافت کیا کہ عمر کیا آپ بھی تمہارے اسلام کا وقت نہیں آیا. عمر ابن خطاب عرض کرنے لگے یا رسول اللہ مجھ کو کلمہ پڑھا دیجیے. اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد انک محمد رسول اللہ. کلمہ پڑھا حضور کے قدموں میں گر گیا. جیسے اسلام قبول کیا عرض کیا کہ یا رسول اللہ کہ ہم حق پر نہیں, کیا اسلام سچا دین اور مذہب نہیں, کیا آپ سچے پیغمبر نہیں, اسلام سچا مذہب نہیں. حضور نے فرمایا کیوں نہیں عمر, بالکل حق ہے, سچ ہے, سچ ہے, سچ ہے. پھر عرض کیا کہ پھر ہم اس طرح سے چھپ کر کیوں عبادت کریں, اجازت دیجئے میں کعبۃ اللہ میں جا کر اذان کہتا ہوں. عمر ابن خطاب پہلی مرتبہ کعبۃ صحن مکہ میں صحن کعبہ میں جا کر کعبۃ اللہ کے پاس حرم میں جا کر مسجد حرام میں جا کر عمر ابن خطاب نے سب سے پہلی اذان کی. اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ کی صدائیں وادی بٹھانے جب گونجنے لگی سارے اہل مکہ حیران تھے کہ کیا ہو رہا ہے, عمر کہاں پر ہے. عمر کے ہوتے مسلمانوں کی ایک ایسی مجال ہو گئی کہ اپنے اسلام اور اپنے ایمان کا بآواز بلند اعلان کریں. اللہ اکبر, جب آگے بڑھ بڑھ کر انہوں نے دیکھا کسی کی مجال تھی کہ عمر ابن خطاب کی جانب ہاتھ بڑھا تھا اور خود عمر ابن خطاب تھے. عرض کیا رسول اللہ ہم نماز عبادت ہم صحن مکہ میں ادا کریں. پہلی مرتبہ اللہ نے اعلان کھلے طور پر مسلمانوں نے عبادت انجام دی عمر ابن خطاب کے اسلام قبول کرنے کے بعد. حضور نے دعا فرمائی تھی اللہم اعز الاسلام بعمر ابن الخطاب, اے اللہ تو اسلام کو غلبہ عطا فرما, عزت و شوکت عطا فرما. عمر ابن خطاب کے ذریعے سے عمر مسلمان ہوئے. اسلام کیا قبول کیا کہ اسلام کے غلبے کا آغاز ہوا. وہ آغاز جو ہوا تو پھر عمر ابن خطاب کے وصال کرنے تک ان کے پردہ فرمانے تک ان کی شہادت تک یہ سلسلہ غلبہ اسلام کا سلسلہ جاری. سارے 22 لاکھ مربع کلو میل تک
اسلام یہ رفع ہے. اللہ اسلام یہ رفع جب بالکل وادی وفا میں خود اجنبی تھا اسلام. ہمارے ابن خطاب 40 ہے مسلمان مسلمان خود ان کی زمین ان کی اپنی زمین نہ تھی, ان کی خود زمین ان کے لیے تنگ ہو گئی تھی, وہ کیفیت تھی اسلام کی. لیکن ہمارے ابن خطاب کے اسلام لانے کے بعد سے جو غلبہ اسلام کا آغاز ہوا, شوکت اسلام بڑھنے لگی, تو ہمارے ابن خطاب دنیا سے پردہ فرمانے جانے پردہ فرمائے جانے تک 22.5 لاکھ مربع میل کا رقبہ بلوچستان تک ادھر اسلام کو بڑھ گئے. روم فتح ہو گیا, مصر فتح ہوا, شام فتح ہوا, فلسطین فتح ہوا, یعنی تو سارے کے سارے مسلمان. صحابہ کرام یہ بات صحابہ میں بھی متعارف و مشہور تھی. صحابہ فرمایا کرتے تھے, حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اشارہ فرمایا کرتے تھے, عیسائی بڑی قدیم ان کا قبضہ ہے
पहुंचना है, वो मंजिल करीब है। आप ये घोड़ा अरबी घोड़ा इस घोड़े पे सवार हो जाइए, तुर्की घोड़े, और ये लिबास आप ज़ेवतन कर लीजिए, ये लिबास शानदार। आपने फरमाया कि इज्जत लिबास से और सवारी से इज्जत नहीं है, अल्लाह ने हमें इज्जत इस्लाम से अता फरमाई, इस्लाम से अल्लाह ने हमें इज्जत अता फरमाई है, लिबास और सवारियों से इज्जत नहीं है। मतलब अमीर मोमिनीन फारूक आजम ने मुस्तरद कर दिया, और फिर इसी कैफियत और इसी शान के साथ वहां पर शरीफ है। खुद फारूक आजम की कैफियत ये थी, लेकिन उनका उनके ताल्लुक से सहाबा इकराम का नजरिया ये था कि मा ज़िन्ना इज्जतन उन आयतों का